والركوع والرفع منه، والسجود على الأعضاء السبعة والاعتدال منه، والجلسة بين السجدتين. والدليل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم. قال الله تعالى: فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، نماز کو پڑھو اور زکاة کو دو. انشاءاللہ آج کے درس میں شروط الصلاة محمد بن عبد الوہاب کی جو کتاب ہے اس کے بارے بیان کیا جائے گا. الحمدللہ اس میں سے بہت ساری چیزوں کا ذکر ہو چکا ہے، شروط اور اسی طرح ارکان. ارکان میں سے، ارکان الصلاة میں سے تین رکن گزر چکے ہیں: القیام مع القدرہ، کھڑے ہونا طاقت کے ساتھ، یعنی اگر انسان کو طاقت ہو تو کھڑا ہونا نماز میں ضروری ہے. اگر طاقت نہیں ہے، عاجز ہے، تو پھر کوئی حرج نہیں ہے. اسی طرح نفلی نماز میں بھی جائز ہے کہ آدمی طاقت ہونے کے باوجود بیٹھ کر پڑھے. دوسرے نمبر پر التکبیر ہو، تکبیر تحریمہ جو کہتے ہیں، یہ بھی رکن ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے. لیکن اختلاف جو تھا کس لفظ کے ساتھ کہا جائے. صحیح اور راجح یہی ہے کہ اللہ اکبر کے لفظ کے ساتھ کہا جائے. تیسرا رکن القراءہ لکل رکعہ، ہر نماز کے لیے یا ہر رکعت کے لیے سورہ فاتحہ کا پڑھنا، امام ہو یا مقتدی، مقتدی کے لیے ضروری اور لازم ہے، اور اسی طرح امام کے لیے بھی. لیکن مقتدی کے بارے میں تھوڑا سا اختلاف تھا جو گزر چکا. کچھ لوگ رکنیت کے قائل ہیں، کچھ لوگ وجوب کے قائل ہیں، کچھ لوگ سنت کے قائل ہیں، اور تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر گزر چکا. اب چوتھا جو رکن ہے، اور رکوع، رکوع کرنا. رکوع یہ نماز کا ایک رکن ہے. دلیل کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، اے ایمان والو رکوع کرو اور سجدہ کرو. تو رکوع کرنا یہ نماز کا ایک رکن ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے، رکوع کرنا. لیکن رکوع کس طرح سے کیا جائے گا، اس کی کیفیت کیا ہے؟ دونوں ہاتھوں کو گھٹنوں پر رکھا جائے گا اور پیٹ انسان کی برابر ہو جائے، یعنی نہ سر جھکا ہوا ہو نہ ہی اوپر ہو، پیٹ مکمل برابر ہو. اللہ کے رسول نے، جس صحابی نے نماز کے اندر اچھی طرح سے رکوع نہیں کیا، اس سے فرمایا: ثم ارکع حتی تطمئن راکعا، پھر رکوع کرو یہاں تک کہ اچھی طرح سے اطمینان کے ساتھ رکوع کرو. جس سے یہ معلوم ہوا کہ رکن جو رکوع ہے یہ نماز کا ایک رکن ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوگی. یہ رکوع کے بارے میں. آدمی اس طرح جھک جائے کہ ایسا معلوم ہو کہ آدمی رکوع کے اندر ہے، کھڑا ہوا نہیں ہے. لیکن مکمل رکوع یہ ہے کہ آدمی کے دونوں ہاتھ گھٹنوں پر ہوں. وَيَدَهُ عَلَىٰ رُكْبَتَهُ، کہ اپنے دونوں ہاتھوں کو گھٹنوں پر رکھے. پہلے یہ حکم تھا کہ گھٹنوں کے بیچ میں ہاتھ رکھا جاتا تھا، پھر یہ حکم منسوخ ہو گیا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول کے وفات کے بعد بھی گھٹنوں کے درمیان ہاتھ رکھتے تھے، اس طرح سے ہاتھ رکھتے تھے گھٹنوں کے درمیان. لیکن یہ حکم منسوخ ہو چکا، پہلے اس طرح کا حکم تھا، بعد میں گھٹنوں کے اوپر ہاتھ رکھنے کو کہا گیا. تو یہ رکوع نماز کے اندر رکن ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوگی. پانچواں رکن ہے ورف امن ہو، رکوع سے اٹھنا، رکوع سے کھڑا ہونا، یہ بھی رکن ہے. سم مرفع حتی تعتدل قائمہ، پھر رکوع سے کھڑے ہو جاؤ یہاں تک کہ اچھی طرح سے کھڑے ہو جاؤ. رکوع کے بعد کھڑا ہونا یہ رکن ہے، یعنی یہ نہیں کہ رکوع کر کے وہیں سے سجدے میں چلے گئے، نہیں، رکوع سے کھڑا ہونا، معتدل ہونا یہ ایک رکن ہے، اور یہ بھی سب کا اتفاق ہے. اس کے بعد یعنی یہ ارکان جو ہیں سب آسان ہیں، کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام رکوع کے بعد کھڑے ہوتے تھے، اور آپ کی نماز کے بارے میں بھی آیا کہ اللہ کے رسول اذا وکان یرفع راسہ من الرکوع، کہ اللہ کے رسول اپنا سر رکوع سے اٹھاتے تھے تو کہتے تھے سمیع اللہ لمن حمیدہ. تو رکوع سے اٹھنا یہ رکن ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے.
اس کے بعد چھٹا رکن ہے وہ سجود علی سبع اعضاء، سات جسم کے سات حصوں پر سجدہ کرنا، سجدہ رکن ہے. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، اے ایمان والا رکو کرو سجدہ کرو. اسی طرح اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اس صحابی سے جس نے نماز کے اندر کچھ بھول چکی تھی، سم مسجد حتی تطمئن ساجدہ، پھر سجدہ کرو یہاں تک کہ اچھی طرح سجدہ کر لو اطمینان کے ساتھ. تو سجدہ بھی رکن ہے. اور اللہ کے رسول کہتے ہیں امیر تو انسجد علی سبع اعضاء، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سات ہڈیوں پر سجدہ کروں، دونوں پیر، دونوں گھٹنے، اور اسی طرح پیشانی اور دونوں ہاتھ، سات چیزیں ہوئیں. پیشانی پر سجدہ کرنا رکن ہے. اگر پیشانی سجدے میں نہیں لگی تو اس صورت میں وہ سجدہ نہیں ہوگا. ناک کے بارے میں کہ ناک بھی لگنا ضروری ہے، کچھ علماء کا یہ کہنا ہے کہ ناک کا لگنا بھی ضروری ہے. اور اللہ کے رسول کے سجدے کے بارے میں آیا کان اذا سجد امکن جبہتہ وانفہ من الارض، جب اللہ کے رسول سجدہ کرتے تو پیشانی کو اور ناک کو زمین سے اچھی طرح لگاتے. لیکن کچھ علماء کہتے ہیں کہ اگر پیشانی لگ چکی ہے اور ناک نہیں لگا تب بھی سجدہ صحیح ہے، لیکن بہتر اور صحیح یہ ہے کہ ناک اور پیشانی دونوں پر سجدہ کیا جائے، پیشانی اور ناک دونوں پر سجدہ کیا جائے. لیکن ناک کے بارے میں اختلاف ہے، دونوں ہاتھوں پر سجدہ کیا جائے گا، دونوں گھٹنوں پر اور دونوں پیروں پر، یعنی پیروں کے انگلیوں کے ذریعے سجدہ کیا جائے گا. تو یہ سات جسم کے حصے ہیں جو سجدے کی حالت میں ہونا ضروری ہے. امیر تو انسجد علی سبع اعضاء، جس میں سے اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم فرمایا الجبہ والیدین ورکبتین واطراف قدمین، کہ ہاتھوں پر، گھٹنوں پر اور اسی طرح پیر کی انگلیوں پر، یعنی پیر پر. تو یہ سجدے میں ضروری ہے. والاعتدال منہ، اور اس کے بعد یہ کون سا رکن ہوا؟ چھٹا. تو ساتواں سجدے سے معتدل ہونا، سجدے سے کھڑا ہونا، سجدے سے کھڑا ہونا یہ بھی رکن ہے. کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے اس صحابی سے کہا ثم ارفع راسک حتی تطمئن جالسا، پھر سجدے سے کھڑے ہو جاؤ یہاں تک اچھی طرح بیٹھ جاؤ. سجدے سے کھڑا ہونا یہ بھی رکن ہے، یعنی سجدہ کیے سجدے سے پھر اٹھیں گے، یہ رکن ہے. کتنا بیٹھنا ہے اس میں تھوڑا اختلاف ہے. تقریبا ابو حنیفہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے سر اٹھا لیا تو یہ کافی ہے، لیکن صحیح اور راجی یہ ہے کہ پورا آدمی مطمئن ہو کر بیٹھ جائے، یہاں تک کہ ہر ہڈی اپنی جگہ پر آ جائے جیسے پہلے حالت تھی. یہ ساتواں رکن ہوا. اور آٹھواں رکن ہے کتاب کی ترتیب کے اعتبار سے، ورنہ ہونا تو یہ چاہیے کہ آخر میں ذکر کیا جائے اس کا، وہ طمانین تو فی جمیع الارکان، اطمینان اور طمانین سکون اختیار کرنا تمام رکنوں کے اندر. سکون کا مطلب ہے اور اعتدال کا مطلب ہے کہ ہر رکن کے بعد آدمی رکو کے بعد جب کھڑا ہو جائے، جب رکو میں ہو، جب سجدے میں ہو، سجدے سے اٹھ جائے، تو ان چار جگہوں پر ہر حالت میں ضروری ہے کہ آدمی کو سکون حاصل ہو، طمانینہ حاصل ہو، اعتدال حاصل ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی ہر رکن کے مکمل کرنے کے بعد اتنی دیر ٹھہرا رہے کہ ہر ہڈی جسم کی اپنی جگہ پر آ جائے، حتی یعود کل فقار مکانہ، کہ ہر ہڈی اپنی جگہ پر آ جائے. اس کی مقدار علماء بیان کرتے ہیں کہ کم سے کم آدمی ایک تکبیر کہہ لے، کم سے کم سبحان اللہ، اگر سبحان ربی العظیم اگر رکو میں تو اتنی دیر تک اس میں رہے کم سے کم. لیکن اس کی مقدار انشاءاللہ آگے آئے گی سنن میں، تین مرتبہ یا پانچ مرتبہ. لیکن جو سکون یا جو طمانین ہے ہر رکن میں ضروری ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے اس صحابی سے کہا ثم ارکع حتی تطمئن راکعا، پھر رکو کرو یہاں تک کہ اطمینان کے ساتھ رکو کرو. تو اطمینان کے ساتھ رکو کا یہ مطلب ہے کہ آدمی جس رکن میں جائے اس رکن میں سکون اس کو حاصل ہو، یعنی اس رکو کے اندر، اس رکن کے اندر ٹھہرا رہے تھوڑی دیر. اس کی کتنی مدت ہے؟ کم سے کم آدمی ایک تکبیر، یعنی کم سے کم ایک سبحان ربی العظیم یا سبحان ربی الاعلیٰ،
یا سمیع اللہ لمن حمیدہ جو ذکر ہے ایک مرتبہ کم سے کم کہہ لے، کم سے کم، یہ واجب ہے، زیادہ وہ الگ چیز ہے، کم سے کم۔ اور اسی طرح ہر ہڈی اپنے جگہ پر آ جائے، یعنی آدمی رکوع سے پہلے کھڑا تھا تو رکوع کے بعد جب کھڑا ہو تو ویسی یہ حالت ہو جائے جیسے پہلے حالت تھی۔ اسی طرح سجدے میں آدمی کی ہر ہڈی اور ہر جسم سکون اس کو طاری ہو جائے، معتدل ہو جائے۔ تو یہ ایک رکن ہے، یہ ایک رکن ہے جو ہر رکن کے اندر داخل ہے۔ رکوع کے اندر طمانینہ ضروری ہے، اطمینان، سکون، جس کو خشوع خضوع کہتے ہیں، یہ ضروری ہے ہر رکن کے اندر۔ اس سے اکثر لوگ غافل ہوتے ہیں، سجدہ جلدی کرتے ہیں، رکوع جلدی کرتے ہیں، جلدی، تو یہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ ایک رکن ہے۔ ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک طمانینہ رکن نہیں ہے، طمانینہ رکن نہیں ہے، بلکہ واجب چیز ہے، بلکہ واجب چیز ہے۔ تو طمانینہ کا مطلب کیا ہے؟ کہ آدمی رکوع کے بعد کھڑا ہو جائے، اچھی طرح سے کھڑا ہو جائے، ہر ہڈی اپنی جگہ پر آ جائے، اور اسی طرح سکون کے ساتھ جو دعا کہنے کیا وہ کہہ لے۔ تو یہ رکوع کے بعد اطمینان ہوا، طمانینہ ہوئی۔ رکوع میں جائے، اچھی طرح سے سبحان ربی العظیم کہہ لے، کم سے کم واجبی طور پر ایک مرتبہ کہہ لے، اتنی دیر تک کھڑا رہے، اتنی دیر تک۔ اب سبحان ربی العظیم کہنا کیا حکم ہے، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن اتنی دیر تک ٹھہرا رہے کہ آدمی ایک مرتبہ سبحان ربی العظیم کہہ لے، کم سے کم۔ اسی طرح سجدے میں کم سے کم اتنی دیر ٹھہرا رہا ہے کہ سبحان ربی العلیٰ کہہ سکے، تو یہ طمانینہ ہے۔ سجدے کے بعد اٹھ جائے دوسرے سجدے کے لیے، تو اس میں اتنی دیر ٹھہرا رہا ہے کہ دعا پڑھے رب اغفر لی، رب اغفر لی۔ تو یہ طمانینہ ہر رکن کے اندر۔ اس کے بعد ہے ترتیب۔ ترتیب کا مطلب ہے کہ پے در پے یا لگاتار، یعنی پہلے آپ قیام کریں گے، اس کے بعد رکوع کریں گے، اس کے بعد رکوع کے بعد کھڑے ہوں گے، اس کے بعد سجدہ کریں گے، اسی طرح ترتیب کے ساتھ۔ یہ نہیں کہ پہلے آپ نے رکوع کیا بعد میں قیام کریں گے، ترتیب کے ساتھ، کیونکہ اللہ کے رسول علیہ، اور یہ بھی رکن ہے ترتیب، یعنی ایک رکن کے بعد دوسرا رکن کرنا یہ رکن ہے۔ اللہ کے رسول نے، جس آدمی نے نماز کے اندر بھول کی تھی، اس سے آپ نے کہا کہ پہلے قبلے کی طرف کھڑے ہو جاؤ، ثم کبر، پھر تکبیر کہو، پھر اس سے کہا ثم ارکع، پھر رکوع کرو، ثم ارفع منہ، پھر اس سے کھڑے ہو جاؤ، ثم اسجد، پھر، یعنی یہ ترتیب، ثم جو ہے ترتیب کے لیے آتا ہے، ترتیب کے لیے، کہ اس کے بعد یہ کرنا ہے، اس کے بعد یہ کرنا ہے۔ اگر ترتیب الگ ہو گئی تو پھر نماز صحیح نہیں ہوگی۔ تو نماز کے اندر ترتیب یہ عام چیز ہے اور ہر کوئی جانتا ہے، تو یہ بھی رکن ہے۔ اس کے بعد یہ کون سا نمبر ہوا، آٹھواں، نواں، اس کے بعد دسواں ہے والتشہد۔ والتشہد الاخیر کیا ہے؟ والتشہد الاخیر، آخری تشہد، کیونکہ بیچ والا تشہد وہ واجب ہے، تو آخری تشہد رکن ہے، آخری تشہد رکن ہے۔ اب کتنا رکن ہے، کتنی دیر تک؟ تقریباً حناف کے نزدیک آدمی تشہد کہہ لے، اتحیہ تو کہہ لے، اتنی دیر تک رکن ہے۔ مالکی کہتے ہیں کہ صرف آدمی السلام علیکم کہہ لے، اتنی دیر تک بیٹھنا، یہ رکن ہے۔ اور شافعیوں کے نزدیک تشہد کہہ لے اور اللہم صلی پوری پڑھ لے، یہاں تک رکن ہے۔ اور حنابلہ کے نزدیک تشہد آدمی کہہ لے، اتنی دیر تک رکن ہے۔ تو تشہد الاخیر، یعنی آدمی تشہد کہہ لے اتنی دیر تک، نہیں احناف، ہاں احناف کی طرح ہی، تقریباً احناف کی طرح ہی۔ یہ تشہد کے لیے بیٹھنا ہے، یہ بیٹھنا۔ اب تشہد بذات خود اتحیات کہنا یہ رکن ہے، تشہد الاخیر، یعنی اس سے مراد کیا ہے؟ اتحیات للہ والصلوات والطیبات، یہ دعا پوری پڑھنا جو ہم لوگ کہتے ہیں، تو یہ کہنا رکن ہے۔ لیکن احناف کے نزدیک یہ کہنا، دعا کہنا رکن نہیں ہے، بیٹھنا رکن ہے اتنی دیر تک، لیکن یہ دعا کہنا، تحیات کہنا، یہ رکن نہیں ہے، یہ رکن نہیں ہے۔ والجلوس لہ، تو تحیات کہنا اور اس کے لیے بیٹھنا، تو بیٹھنا سب کے یہاں رکن ہے، لیکن اس کی مقدار میں اختلاف ہے۔ تحیات کہنا اکثر کے نزدیک رکن ہے، لیکن احناف کے یہاں رکن نہیں ہے۔ اتنی دیر تک بیٹھنا یہ کیا ہے؟ صرف رکن ہے۔
وہ کیوں کہ اس کی دلیل کیا لیتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے جو آدمی بھول گئے تھا اس میں ان کو نہیں کہا تھا کہ یہ دعا پڑھو، لیکن بہرحال تشہد کہنا، تحیات کہنا یہ رکن ہے. عبداللہ مسعود کہتے ہیں کہ ہم قبل ان یفرض علینا تشہد، کہ ہم ہمارے اوپر تشہد فرض ہونے سے پہلے کہتے تھے السلام علی اللہ، السلام علی جبریل، یہ کہتے تھے. پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم کہو اتحیات للہ، جس سے یہ معلوم ہے کہ اتحیات للہ کہنا یہ فرض ہو گیا، رکن ہو گیا، کیونکہ فرض رکن کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو یہ اتحیات کہنا یہ رکن ہے، اس کے لیے بیٹھنا بھی رکن ہے. والصلاۃ علی النبی، اور اسی طرح اللہ کے رسول پر درود کہنا آخری تشہد میں، یہ امام شافعی کے نزدیک رکن ہے، اسی طرح کچھ حنابلہ کے نزدیک بھی. اللہ کے رسول پر درود بھیجنا یہ شافعیوں کے نزدیک رکن ہے، دوسرے کے یہاں رکن نہیں ہے. صرف آپ نے اتحیات تو کہہ لیا، بعد میں سلام پھیر دیا، تو آپ کی نماز مکمل ہو گئی. جیسے کہ عبداللہ مسعود کی حدیث ہے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول ہمیں یہ سکھایا، ہم کہیں نماز کے اندر اتحیات اللہ وصلوات و طیبات آخر تک، پھر کہا اذا قلت ھذا او قضیت ھذا فقد قضیت الصلاۃ، کہ جب تم نے اتحیات کہہ لیا تو تمہاری نماز مکمل ہو گئی. ان شئت ان تقوم فقم و ان شئت ان تقعد فقد، اگر چاہو تو بیٹھ لو اور چاہو تو کھڑے ہو جاؤ، یعنی اگر دوسری دعا کہنا ہے تو بیٹھ جاؤ ورنہ کھڑے ہو جاؤ، یعنی تم نماز سے نکل گئے یعنی سلام پھیر لو تو تمہاری نماز مکمل ہو گئی. لیکن امام شافعی کے نزدیک الصلاۃ علی النبی، اللہ کے رسول پر اللہم صلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم، یہ کہنا یہ رکن ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوگی. اس کے بعد جو دوسری دعائیں ہیں، اللہم اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر، تو یہ کچھ علماء کے نزدیک واجب ہے اور کچھ کے نزدیک سنت ہے، انشاءاللہ اس کی بحث آگے آئے گی. بس ایک رکن ہو جائے بس، یعنی ارکان ختم ہو جائے. اس کے بعد ہے وہ تسلیمتان، دونوں سلام کہنا، یعنی حنابلہ کے نزدیک دائیں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ رکن ہے، بائیں طرف پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنا یہ رکن ہے، یہ حنابلہ کے نزدیک. دوسرے علماء کے نزدیک یعنی جمہور علماء کے نزدیک صرف ایک طرف، یعنی پہلا رکن، پہلے مرتبہ السلام کہنا یہ رکن ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا وتحلیل و تسلیم، کہ نماز سے حلال کرنے والی چیز سلام ہے، ایک ہی مرتبہ کافی ہے. تو ایک مرتبہ سلام کہنا اکثر علماء کے نزدیک یہ رکن ہے، دوسرا سلام نہیں کہے تو کوئی حرج نہیں ہے، آپ کی نماز مکمل ہو گئی. جیسے کچھ روایتوں میں ہے کہ اللہ کے رسول کبھی کبھی ایک ہی سلام کرتے تھے، ایک ہی سلام کرتے تھے سامنے طرف یا تھوڑا دائیں طرف مڑ کر کے، جس سے یہ علماء کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ سلام کہنا یہ رکن ہے. احناف کے یہاں سلام کہنا رکن نہیں ہے، سلام کہنا، سلام پھیرنا یہ رکن نہیں ہے، واجب میں صرف شامل ہے احناف کے یہاں. کیونکہ ایک حدیث ہے جس میں یہ کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی آخری تشہد میں ہو فاحدث قبل ان یسلم، اور اس کا وضو ٹوٹ گیا سلام پھیرنے سے پہلے، فقط تمت صلاۃ، تو اس کی نماز مکمل ہو گئی. لیکن یہ حدیث سخت ضعیف ہے، اس میں ایک عبد الرحمن افریقی ہیں، وہ ضعیف راوی ہیں. وہ کیا ہیں؟ ضعیف راوی ہیں. اور اسی طرح اللہ کے رسول کی حدیث افتتاح ہوا و تحلیل و تسلیم، کہ نماز سے حلال کرنے والی چیز کیا ہے؟ سلام ہے. تو سلام پھیرنا نماز سے یہ رکن ہے، ایک جو سب کے نزدیک سوائے حناف، اور دو حنابلہ کے نزدیک. تو حناف کا مذہب اگرچہ اس مسئلے میں غلط ہے، لیکن ان کے پاس ایک حدیث ہے جو ضعیف ہے. کیا ہے؟ جو ضعیف ہے، یعنی علماء کرام جو آپس میں اختلاف کیے ہیں وہ ایسے ہی اپنے منمانی سے اختلاف نہیں کیے، کوئی نہ کوئی ان کے پاس دلیل ہوگی، اگرچہ وہ ضعیف ہو لیکن ان کے یہاں وہ ضعیف نہیں ہے، ان کو معلوم نہیں تھی. اسی لیے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتاب ہے رفع المنام عن ائمۃ الاعلام، جس میں انہوں نے علماء کے عذر بیان کیے کہ علماء نے، ہمارے جو بڑے بڑے علماء تھے انہوں نے احادیث کی مخالفت کیوں کی ہے، اس کی وجوہات بیان کی ہے، کہ ہو سکتا ہے اس کو حدیث معلوم ہی نہ ہو، یا معلوم ہو لیکن ان کے یہاں منسوخ ہو، یا حدیث جو ہے جس سے اصلاح کر رہا ہے وہ دوسرے علماء کے نزدیک ضعیف ہے لیکن ان کے یہاں صحیح ہے، ان کو معلوم نہیں ہے کہ صحیح ہے یا ضعیف ہے. تو اس بنا پر اختلاف ہوتا ہے، جان بوجھ کر کوئی بھی حدیث کی مخالفت نہیں کرتا ہے، کوئی نہ کوئی اس کے پاس دلیل ہوگی اگرچہ ضعیف ہو لیکن ان کو معلوم نہیں ہے،
جس طرح بہت ساری چیزیں ہمیں بھی معلوم نہیں ہیں، ہو سکتا ہے وہ ضعیف ہو اور ہم اس پر عمل کرتے ہوں، بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں یا معلوم نہیں ہے، اس طرح بہت ساری چیزیں پہلے ہماری یہاں تھی پھر وہ چلی گئی، کیوں؟ بعد میں معلوم ہو گیا کہ یہ چیز صحیح نہیں ہے. تو یہ احناف کیا. دوسری دلیل ان کی یہاں کیا ہے کہ عبداللہ بن مسعود کے تشہد میں، کہ عبداللہ بن مسعود نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب تم یہ کہہ لو، تشہد کہہ لو، تو چاہو تو بیٹھ جاؤ، چاہے تو کھڑے ہو جاؤ، تمہاری نماز مکمل ہو گئی. تو اس میں عبداللہ بن مسعود نے سلام پھیرنے کا حکم نہیں دیا، لیکن اس میں کیا ہے، یہ نہیں ہے کہ عبداللہ بن مسعود نے کہا، اس میں یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے ہم سے کہا کہ تم اتحیات اللہ صلی اللہ یہ کہو. اذا قلت ھذا، جب تم نے یہ کہا، ایسا لگ رہا ہے کہ اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں. کیا ہیں؟ اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں. تو کہا کہ یہ اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں، اور اللہ کے رسول نے کہا کہ جب تم یہ کہہ لیے تو تمہاری نماز مکمل ہو گئی. اب نماز مکمل ہو گئی، اس میں یہ نہیں کہ سلام پھیرو. ہاں سلام پھیرنا اللہ کے رسول پھیرتے تھے، لیکن رکنی طور پر نہیں ہے. یہ نہیں کہ رکن ہے، واجبی طور پر یا استحباب کے طور پر ہے. تو ایسی صورت میں اللہ کے رسول نے یہ فرمایا ہے، لیکن محدثین نے فرمایا کہ یہ مرفوع نہیں ہے، یعنی اللہ کے رسول کے الفاظ نہیں ہیں، بلکہ عبداللہ بن مسعود کا قول ہے. اور جب عبداللہ بن مسعود کا قول ہے تو یہ مدرج ہوا، مرفوع حدیث کے اندر مدرج ہوا. اس کی انشاءاللہ آج بحث آئے گی مدرج حدیث کے بارے میں. جب یہ مدرج ہے تو یہ حجت نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے رسول کی ساری حدیثیں موجود ہیں جس میں یہ کہ اللہ کے رسول نے سلام پھیرنے کا حکم دیا، اور سلام پھیرتے تھے، اور کہا کہ وہ تحلیل و تسلیم، جس سے یہ معلوم ہوا کہ نماز کے اندر سلام پھیرنا، یعنی سلام پھیر ہی کر آدمی نماز سے باہر ہوگا، خارج ہوگا، اس کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا. تو اس سے معلوم ہوا کہ یہ رکن ہے. تو یہ چند ارکان تھے جو تھوڑے اختلاف کے ساتھ اس کو بیان کیے گئے. اب انشاءاللہ واجبات ہیں، کل کے درس میں انشاءاللہ اگر اللہ نے توفیق دی تو بیان کی جائیں گے انشاءاللہ. تو کتاب کے اندر آپ صرف واجبات ہیں، لیکن اگر اللہ نے موقع دیا تو سنن جو ہیں، نماز کی سنن، وہ بھی بیان کیے جائیں گے. جو واجبات ہیں وہ 8 ہیں، لیکن انشاءاللہ کل اس کی تھوڑی تفصیل آئے گی. پہلے کیا ہے؟ تکبیرات الانتقال، یعنی تکبیر تحریمہ کے علاوہ جو تکبیر آپ کہتے ہیں رکوع میں جاتے ہوئے، سجدے سے اٹھتے ہوئے، جو بھی تکبیر ہیں وہ واجب ہیں حنابلہ کے نزدیک. جمہور کے نزدیک یہ کیا ہے؟ سنت ہے. اس کے بعد ہے سبحان ربی العظیم کہنا رکوع کے اندر، یہ حنابلہ کے نزدیک واجب ہے. دوسرے علماء کے نزدیک کیا ہے؟ سنت ہے. اس کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ کہنا امام کے لیے اور منفرد دونوں کے لیے، یہ حنابلہ کے نزدیک واجب ہے. دوسرے علماء کے نزدیک کیا ہے؟ سنت ہے. اور سمیع اللہ لمن حمدہ کچھ کے نزدیک صرف امام کہے گا، مقتدی نہیں کہے گا، لیکن حدیثوں میں دونوں آیا ہے کہ مقتدی بھی کہے گا اور امام بھی کہے گا. کچھ حدیثوں میں صرف اکیلے کے لیے آیا ہے، لیکن دونوں حدیثوں کو ملا کر کے دونوں کے لیے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول جب کھڑے ہوتے تو کہتے سمیع اللہ لمن حمدہ، پھر کہتے اللہم ربنا لک الحمد، جس سے معلوم ہوا کہ امام اور مقتدی دونوں کہیں گے. اس کے بعد جو واجب چیز ہے ربنا لک الحمد، ربنا ولک الحمد، اللہم ربنا لک الحمد، اللہم ربنا ولک الحمد، چاروں سیگے جائز ہیں. تو یہ کہنا واجب ہے حنابلہ کے نزدیک، اور یہ صرف مقتدیوں کے لیے، کچھ علماء کے نزدیک، اور کچھ کے لیے امام اور مقتدی دونوں کے لیے، اور صحیح ہے کہ دونوں کے لیے، یعنی امام بھی کہے گا اور مقتدی بھی کہیں گے، دونوں کے لیے ہے. لیکن جیسے معلوم ہوا کہ اس میں اختلاف ہے، کچھ کہتے ہیں صرف مقتدی کہے گا، امام نہیں کہے گا، لیکن امام اور مقتدی دونوں کہیں گے، جیسے کہ اللہ کے رسول کے فعل ثابت ہوا. اس کے بعد رکوع کے اندر سبحان ربی الاعلیٰ کہنا، یہ بھی کیا ہے؟ واجب ہے حنابلہ کے نزدیک، حنابلہ کے نزدیک یہ واجب ہے. صرف یہ دعا یا اس کے علاوہ بھی دعا کہہ سکتے ہیں؟ اور بھی دعا کہہ سکتے ہیں، سبوح قدوس رب الملائک والروح، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، یہ آپ رکوع میں اور سجدے میں کہتے تھے. جو بھی دعا رکوع کے بارے میں سجدے میں واجب ہوئی کوئی بھی کہہ سکتے ہیں. کتنی مرتبہ کہنا چاہیے؟ کم سے کم یہ ایک مرتبہ، کچھ کہتے ہیں کہ تین مرتبہ، اکثر کہتے ہیں تین مرتبہ، کچھ کہتے ہیں کہ امام پانچ مرتبہ کہے، لیکن بہرحال یہ حنابلہ کے نزدیک واجب ہے، اور دوسرے علماء کے یہاں سنت ہے. اس کے علاوہ ہے والتشہد الاول، یہ ساتواں ہوا کہ جلد سے بہتر سجدہ دن، اس کے بعد میں یہ چھٹا ہے نا جلوس، ہاں اس کے بعد کیا ہے؟ یہ چھٹا ہے، پھر اس کے بعد میں جلوس الاول، ہاں وہ تشہد الاول، تشہد الاول چھٹا ہے، ہاں. اور تو اس سے اس کے بعد سجدے رکوع، اس کے بعد کیا ہے؟ جلوس الاول،
نہیں نہیں دعا و دعا وقالو سبحان ربی العلیٰ، اس کے بعد کیا ہے؟ ہاں ربک فلی، ہاں یہی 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 کیا ہے؟ چھٹا ہے ربک فلی. یہ دعا دونوں سجدوں کے درمیان، دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنا یہ رکن ہے، بیٹھنا یہ کیا ہے؟ رکن ہے. لیکن دعا کہنا یہ واجب ہے، یہ حنابلہ کے یہاں واجب ہے. بیٹھنا رکن ہے لیکن دعا کہنا ربک فلی یہ واجب ہے. اور کچھ علماء کے یہاں یہ کیا ہے؟ سنت ہے. کچھ علماء کے یہاں یہ سنت ہے. اللہ مغفر لی ورحمنی واہدینی وعافینی ورزقنی، یہ بھی کہہ سکتے ہیں، جو بھی دعا وارد ہو وہ کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد تشہد الاول، پہلا تشہد، پہلا تشہد. یعنی اگر چار رکعت والی نماز ہے یا تین والی، تو اس میں دو تشہد ہوں گے. جو پہلا تشہد ہے وہ واجب ہے، کیونکہ اگر رکن ہوتا تو اللہ کے رسول بھول گئے تھے، تو پھر آپ واپس نہیں لوٹے اور آپ نے اس کے بدلے سجدہ سہو کر لیا. کیونکہ رکن ایسا ہے کہ رکن اور واجب فرق کیا ہے؟ کہ رکن اگر آپ نے جان بوجھ کے چھوڑ دیا، آپ کی نماز باطل ہے، بھول کر چھوڑ دیا تب ہی نماز باطل ہے، اور اس کے بدلے میں آپ سجدہ سہو کریں گے اور وہ چیز دہرائیں گے بھی، یعنی سجدہ بھول گئے ایک پھر آپ کھڑے ہو گئے، تو وہ رکعت پوری آپ کی باطل ہے، رکعت دہرائیں گے اور پھر سے سجدہ سہو بھی کریں گے. واجب میں وہ چیز دہرائیں گے نہیں، صرف اس کے بدلے سجدہ سہو کر لیں گے. یہ دونوں میں فرق ہے. تو آپ کھڑے ہو گئے دو رکعتوں میں، بیٹھے نہیں اور کھڑے ہو گئے، تو پھر آپ نے اس کے بدلے میں سجدہ سہو کر لیا اور آپ واپس نہیں لوٹے. تو یہ واجب اور میں فرق ہے. سنتوں میں کیا ہوتا ہے؟ اگر آپ سنت بھول گئے تو سجدہ سہو نہیں ہے، سجدہ سہو نہیں ہے. بھول گئے کوئی حرج نہیں ہے، اگر یاد ہے تو کر لیے، اچھی چیز ہے. نہیں کر لیے، جیسے رفع الیدین کرنا جمہور کے نزدیک سنت ہے، آپ بھول گئے تو آپ سجدہ سہو نہیں کریں گے، آپ کی نماز صحیح ہو گئی. اسی طرح سورہ فاتحہ کے علاوہ زائد چیز پڑھنا یہ سنت ہے، بھول گئے نہیں پڑھے تو آپ کی نماز صحیح ہو گئی. تب بھی جائے صحیح. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ پڑھو، یہ تمہارے لیے ضروری ہے. فین زد تفہو افضل، اگر زائد کیے تو بہتر ہے، ورنہ تمہاری نماز اس میں کافی ہے. تو انشاءاللہ سنن میں یہ چیز اللہ نے موقع دیا تو آج چیز آئے گی انشاءاللہ. والتشہد الاول، پہلا تشہد یہ واجب ہے. والجلوس لہو، اور اس کے لیے بیٹھنا، پہلا تشہد یعنی اتحیات اللہ یہ کہنا اور جلوس لہو اس کے لیے بیٹھنا، تو یہ واجب ہے. اور واجب کو جان بوجھ کر چھوڑنا نماز باطل ہو جاتی ہے، ہاں رکن ہی کی طرح. یعنی رکن میں کیا ہے کہ اگر آپ نے بھول کر چھوڑا تب بھی باطل نماز، جان بوجھ کر چھوڑا تب بھی نماز باطل ہے. اور واجب اگر بھول کر چھوڑا ہے تو آپ کی نماز باطل نہیں ہے، اس کے بدلے سجدہ سہو کریں گے. لیکن اگر آپ نے واجب جان بوجھ کر کے چھوڑا ہے تو نماز باطل ہے. اور سنن اگر آپ نے جان بوجھ کے چھوڑا تو آپ کی نماز صحیح ہے، جیسے آپ نے رفع الیدین چھوڑ دیا جان بوجھ کر کے، سنن سے اعراض کے طور پر نہیں ایسے ہی چھوڑ دیا معلوم، تب بھی کیا ہے، نماز صحیح ہے. تو یہ واجبات ہیں اور یہ ارکان گزرے انشاءاللہ. تو اس طرح سے واجبات بھی ہو گیا الحمدللہ.